مسافروں کی کاروان مسافر بن کھل جاتے تھے، کاروان کی کاروان قتل کر جاتے تھے۔ دیش میں 10,000 تھے اور ہر سال 30,000 راہگیروں کو موت کی نیند سلا دیتے تھے۔ کالی کی اکھنڈ بھکتی تھی ان کی، کمپنی سرکار بھی خوف میں تھی ان کی، کیونکہ وہ تھے تھگز اور ہندوستان۔ میرا من ہے درد بھرا، مجھ کو راہ عشق دکھا۔ او میں ہاری تک